السلام علیکم، سویر ہو گئی ہے، اٹھو سارے، اے اللہ میں بدہ نہ ہو، تو تھوڑا جا کھا پی لیے، ناشتہ کروں، یہ ناشتے دا ٹائم ہو گیا ہے، صبح صبح اٹھو، ناشتہ کرو، یہ چیزاں کھان پی لیے، چیزاں میں اور سناؤ سب ٹھیک ٹھاک، میں بھی ٹھیک ہوں، سارے ٹھیک ہوں، میں بھی ٹھیک ہوں.